کینیڈا سے انتہائی افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر پاکستانی ڈرامہ سیریل دھواں اور فلم مالک کے رائٹر ڈائریکٹر اور اداکار سابق مسیحی کسٹم آفیسر آشر عظیم کی والدہ محترمہ کینیڈا میں خداوند میں سو گئی ہیں۔ دنیا بھر سے مسیحی مذہبی اور سماجی اور سیاسی شخصیات نے کہا ہے کہ خداوند خدا اس غم اور دکھ کی گھڑی میں ان کے تمام غم زدہ خاندان کو اپنی تسلی اور اطمینان بخشے اور آشر عظیم کی والدہ مرحومہ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستانی ڈرامہ سیریل دھواں اور فلم مالک کے رائٹر ڈائریکٹر اور اداکار سابق مسیحی کسٹم آفیسر آشر عظیم کی والدہ محترمہ کینیڈا میں خداوند میں سو گئی ہیں۔ دنیا بھر سے مسیحی مذہبی اور سماجی اور سیاسی شخصیات نے کہا ہے کہ خداوند خدا اس غم اور دکھ کی گھڑی میں ان کے تمام غم زدہ خاندان کو اپنی تسلی اور اطمینان بخشے اور آشر عظیم کی والدہ مرحومہ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔